अस्सलामुअलैकुम। घूमती चाय में ये नूडल्स के साथ दही आपने पता नहीं कभी खाई है कि नहीं। हम जो शुगर के पेशेंट हैं ना, उनके लिए दही बहुत ज़रूरी होती है हर चीज़ में। तो ये थोड़ी सी शुगर ये नज़र आ रही हैं आपको, तो ये वाला खाएं। और ये बड़ी प्यारी चीज़ें हैं नूडल्स वगैरह ना, ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ठीक है, घूमती चाय नवाज शरीफ को लाए लाए वापस लाए। कहानी ख़त्म नहीं हो रही सर, कहानी ख़त्म नहीं हो रही। आप देखें कि नवाज शरीफ मौलाना साहब को कौमी असम्बली में भी मिलने की जहमत नवाज शरीफ ने गवारा नहीं की ना। बड़ी खबरें आई कि मौलाना साहब को मिलने के लिए आ रहे हैं, ये है वो है। तो कौमी असम्बली में मौलाना साहब आए। नवाज शरीफ साहब को चाहिए था कि वहाँ कौमी असम्बली के अहाते में चूँकि वो भी मौजूद थे तो मौलाना साहब को मिल लेते, लेकिन नहीं मिले। और वो उल्टा शहबाज शरीफ साहब से नाराज़ होके तो वो वापस रायविंड आ गए। तो दूसरी तरफ आज अभी आरिफ अलवी साहब साबका सदर, जिसके ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 नून लीग ने लाना था, वो भी नहीं लाए। और वो आज मौलाना फजल रहमान साहब को मिले हैं और उनको कहा है कि वेल डन, शाबाश, तुसी साढ़े अबू दा सही किरदार अदा कीता है, हुण तुसी साढ़े अबू हो। ठीक है। तो उसके बाद उससे पहले बिलावल भुट्टो साहब की भी मुलाकात हुई है। तो ये जो चीज़ें देखें ना, अभी भी सामने आ रही हैं। ये इतना खुफिया बिल था, इतना खुफिया बिल था कि उसकी चीज़ें अभी भी सामने आ रही हैं। अभी आज क्या चीज़ सामने आई है कि जनाब इस बिल में 54 तरमीमें इकट्ठी करनी थी। तो भाई फिर नवा आइन ही लिख लो, नवा आइन लिख लो। किए 54 तरमीमें, जिनका सारा महवर व मरकज़ था काजी फाइज ईसा और सैयद मंसूर अली शाह। नथिंग एल्स, नथिंग एल्स। सर जी, हुकूमत ने बहुत ही गलत स्ट्रोक खेला। अब मुझे यकीन है कि ये अपनी खिफत मिटाने के लिए एक दो दिन इसका जिक्र करेंगे, जैसे राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अक्टूबर में जनाब हम इसको कर लेंगे जी। अक्टूबर में नहीं, कहानी ओवर है, गलत है। ये तरमीम ही गलत थी। जब वज़ीर कानून कह रहा है कि मैनू नहीं पता जी, मैनू मुसवदा हाले नहीं मिला, तो फिर ये तरमीम कित्थों आई जी। अब मुखालफीन तो यही कह रहे हैं कि ऐ सारी तरमीम GHQ वाले पासों आ रही है, वो यही कह रहे हैं। और उनका जो शहबाज गिल और ये जिनका मैं कहता हूँ ना, चैनल के मुकाबला करने के लिए आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम इंशाल्लाह 2 लाख की तरफ बढ़ रहे हैं, हम हमारे सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं। इतना कमज़ोर नहीं है हमारा, लेकिन इसको मज़ीद तगड़ा होना है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो वो अब ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जनाब ये GHQ की तरफ से मुसवदा आया था, जो कि हुकूमत इसको मुकम्मल कामयाब नहीं करवा सकी। ये तो वैसे है ना, ये तो मौसम वो तो फैसल वाडा ने कह दिया है ना कि जनाब नाअहल और निकम्मी हुकूमत ने हमारी भी बेइज्जती करवा दी है। बात तो सच है, मगर बात है रसवाई की। ठीक है। अब इसकी बड़ी खिचड़ी पक रही है, इस वक्त भी खिचड़ी पक रही है। मौलाना फजल रहमान साहब को अभी फिर ये बयान दे रहे हैं। वो एक टीवी का चैनल वाला कह रहा था जी, एक कहते ने मौलाना फजल रहमान को मसवदा दे दिया गया, मौलाना फजल मान गए, मौलाना फजल साहब मान जाएंगे, आज पेश किया जाएगा, 11 बजे किया जाएगा, कर दिया गया। अभी इनकी कोई तैयारी नहीं थी सिरे से, हुकूमत की कोई तैयारी नहीं थी। और ये सारी लाइबिलिटी ये हमारे जो वज़ीर कानून है उसके ऊपर आती है। आप बता दें किसके ऊपर आता है? आइनी तरामीम है तो वज़ीर कानून के ऊपर ही आता है ना, वज़ीर मजहबी अमूर के ऊपर तो नहीं आती। तो इनकी कोई 0/0 तैयारी थी, जिसकी वजह से इन्होंने पूरी नून की खिफत और सारा कर गए। और अब वो खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, अब कह रहे हैं जी हो जाएगी जी। 54 तब्दीलियां ला रहे थे, सारे आइन के 54 सफ़े होंगे मेरा ख्याल है। तो फिर सारा आइन ही नया लिख दो भाई, नया लिख दो।
آپ سپریم کورٹ کو بے اثر کر رہے تھے. میں نے پہلے دن سے ہی کہا تھا کہ ہم وکیل یا جو نارمل لوگ ہیں اس ترمیم سے ہم خوش نہیں ہیں. یہ آپ میری ویڈیو نکال کے دیکھ لیں. ہم نے کہا جی ہمیں اس کی کوئی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے. سپریم کورٹ کی جگہ نیا سپریم کورٹ آ جائے, ہمیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اس کو سادہ اکثریت سے, میں نے بڑے طریقے بتائے تھے, آپ وہ کریں. یہ تو سر جی بالکل آئین کو ری رائٹ کرنے والی بات ہے. میں غیر جانبدارانہ سارا یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ آئین کو دوبارہ لکھنے, 54 تبدیلیاں کبھی نہیں آئیں آج تک. جب سے پاکستان بنا ہے نا, کتنی تبدیلیاں آئی ہیں؟ 25 تبدیلیاں آئی ہیں, جن میں 18ویں ترمیم اور یہ ساری چیزیں ہیں. اور یہ 54 تبدیلیاں اکٹھی ایک دن, اور وہ بھی راتوں رات کرنا چاہ رہے تھے. یہ کوئی ادھر یہ کوئی خالہ جی دا واڑا ہے؟ میرا خیال ہے آپ آہستہ آہستہ یہ کہیں گے کہ جناب پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کا موقف ٹھیک کہتا کہ مجھے دو تو صحیح, میں پڑھ تو لوں, کیا ہے, اور مجھے پڑھنے کے لیے مسودہ تو دو. تو وزیر قانون کہتا سی جی مینوں بھی حال نہیں ملا, تھوڑی زبانی کلامی دس کے آ جاتے تھے. تو یہ سوال جو ہے یہ بہت ضرور ہے. اور اب یہ حکومتی نمائندے بھی کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے جی ٹھیک کہا ہے کہ سانو 1 مہینہ دیو, اسی ترمیم دے غور کرن واسطے نا سانو 1 مہینہ چاہیے, اور چاہیے ہوتا ہے. 54 تبدیلیاں یہ راتوں رات یہ کروانا چاہ رہے تھے. اور یہ نواز شریف صاحب کو بھی غلط اطلاع دیتے رہے کہ مولانا صاحب مان گئے. اب وہ ایک اور بندے نے جناب, ایک تو میں نے پہلے ویڈیو میں بتایا تھا نا, ایک اور وہ بریگیڈیئر صاحب ہیں, الطاف صاحب ہیں, اس نے بھی یہی کہانی بتائی ہے کہ جناب مجھے اغوا کیا گیا اور کہیں لے کے جایا کہ رکھا گیا, اور یہ ساری وہ کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں. یہ بھی اس میں وہ بتا رہے ہیں ایک ایک کر کے اغوا والے بھی. ابھی ریاض فتیانہ کا بھی بیان آئے گا, کیونکہ یہ فیل ہو گئے ہیں نا. تو فیل ہو گئے, جب فیل ہو جائیں نا تو ساری چیزیں پھر آپ کے الٹ ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ سکسیس ہیز مینی فادر, ڈیفیٹ از آرفن. کامیابی کے ہزاروں باپ ہوتے ہیں, اور جو ناکامی ہے وہ یتیم ہوتی ہے. وہ کوئی منن نو تیار نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, منن نو تیار نہیں ہوتا. اور آج جب یہ میری ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے تو 18 تاریخ ہو گئی ہوگی, اور علی امین گنڈا پوری کا یہ بیان چل رہا ہے کہ جناب میں ہر صورت 21 تاریخ نو لاہور جلسہ کرانگا. اب بجائے یہ کہ ابھی سے یہ دفاع کریں نا, ابھی سے منع کریں, ابھی سے ساری کارروائی کریں. انہوں نے عوام کو ذلیل کرنا ہے, کنٹینر لگانے ہیں اور یہ کرنا ہے, بیان نہیں دینے. گنگے بن کے بیٹھے رہنا ہے, عطا تارڑ وغیرہ نے گنگے. انہوں نے کہا جی آپ کو اجازت ہی نہیں ہے, آپ نہیں دے سکتے. آپ آئیں گے ہم پرچے کریں گے. پنجاب میں دفعہ 144 ہے, یہ ہے وہ ہے. اول تو اگر یہ جلسے خود کر رہے ہوتے نا تو یہ مقابلہ کر رہے ہوتے. یہ خود چونکہ بالکل دم دبا کے کونوں خدروں میں چھپے ہوئے ہیں, تو یہ چاہتے ہیں کوئی بھی باہر بھی نہ نکلے. اے بھی ساڑیاں اپنیاں غلطیاں نے سر جی, ساڑیاں اپنیاں غلطیاں نے. اب آپ آئندہ 3 دن یہی دھما چوکڑی دیکھیں گے کہ جناب امین گنڈا پوری آ رہا ہے, قافلے آ رہے ہیں, کراچی سے چل پڑے ہیں, بلوچستان سے چل پڑے ہیں. یہ ابھی سے یہ ساری یہ کارروائیاں شروع ہیں, ٹھیک ہے. تو اب دیکھتے یہ ہیں کہ یہ حکومت کی کوئی حکمت عملی ہے ہی نہیں. ہم ایسے تو نہیں ہیں آپ کو کہہ رہے. حکومت اس وقت عارفن ہے. عارفن کا مطلب ہے یتیم ہے, یتیم بندہ ہو نا, اس کو جو مرضی کر لو. آپ یقین کریں کسی چیز کی انہوں نے پلاننگ نہیں کی. بڑھ چڑھ کے پی ٹی آئی والے جیل میں بیٹھ کے ان کا یہ مقابلہ نہیں کر پا رہے نہیں نہ کر پا رہے. وہ دیکھیں وہ اس کا گنڈا پور کا بیان آ رہا ہے کہ جناب میں نے کوئی روک ہی نہیں سکتا, کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. آپ این او سی دیں یا نہ دیں, میں نے جلسہ کرنا ہے. آپ بتائیں. اور شہباز شریف کا کوئی بیان سنا ہے آپ نے؟
سنیں گے بھی نہیں، سنیں گے بھی نہیں۔ ویسے میں ایک پیشن گوئی کرنے لگا ہوں کہ یہ اس سال کے آخر تک، دسمبر تک، شہباز شریف وزیر اعظم نہیں ہوگا۔ میں آپ کو یہ پیشن گوئی کر کے جا رہا ہوں، یہ میری پیشن گوئی نوٹ کر لیں، شہباز شریف وزیر اعظم نہیں ہوگا۔ اتنی اس کے اندر سے بھی بغاوت کھڑی ہو جائے گی، اوپر سے بھی، دائیں سے بھی، بائیں سے بھی، مفاہمت کا بادشاہ مفاہمت لے کے بیٹھا رہے گا، اور یہ نون لیگ کو زیرو کر کے تو پھر یہ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو جاتے جاتے بتا رہا ہوں۔